الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم كما تحب ربنا وترضى عدد ما تحب ربنا وترضى. قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام موقف ساعة في سبيل الله خير من قيام ليلة القدر عند الحجر الأسود او كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بزرگو اور عزیز بھائی اور دوستو، حق تعالی شانہ نے اس دنیا میں بے شمار نعمتوں سے ہم کو اور اپنے بندوں کو نوازا ہے، اور اپنے پاک کلام میں ان کا اعلان ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ تم ہماری نعمتوں کو اگر گننا چاہو تو گن نہیں سکتے اور شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. اور اللہ کی ان نعمتوں میں سب سے عظیم اور بڑی نعمت ان کا اپنا مبارک دین ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام کا انہوں نے اپنے پاک کلام میں اعلان بھی فرمایا کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ طریقہ زندگی کے گزارنے کا وہ ہے جس پر اسلام کی گویا مہر سخت ہو اور اللہ رب العزت کی رضا والا گویا عمل اپنی زندگی کے اندر موجود ہو. اور پھر وہ مبارک اسلام جس کے اندر اللہ پاک نے ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی کو رکھا ہے، اس راستے پر انسان چلے اور آگے بڑھے اور اللہ کی معرفت کو پائے اور آخرت والی مزگتوں کو اپنی زندگی میں لے اور اپنے مقصد زندگی کو سمجھ جائے، اس کے لیے اللہ رب العزت نے کئی ایک مواقع اس مبارک دین میں رکھے کہ آدمی ان مواقع سے اپنی زندگی کے اندر فائدہ اٹھائے اور اپنی زندگی کو ان صفات پر ڈال لے جو اللہ سے قریب کر دے اور آخرت والی زندگی کو دل و دماغ میں بسا دے اور مقصد زندگی کو سمجھا دے اور اپنی زندگی کے اندر اللہ رب العزت کی بندگی کی شان پیدا ہو. ان چیزوں میں اللہ پاک نے اس ماہ مبارک کو اور رمضان المبارک کو خصوصی مقام عطا فرمایا کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کا انتخاب اللہ پاک نے خود فرمایا اپنے پاک کلام کے نزول کے لیے اور دعوت اللہ والی ماحول اور ایمان کی فکروں کے عام ہونے کے لیے، عبادتوں میں جان پڑنے کے لیے اور دعاؤں میں قبولیت کی تاثیر اور طاقت آنے کے لیے، گناہوں کو دھلنے کے لیے اور ندامت کے زندگی کے اندر داخل ہونے کے لیے اللہ پاک نے اس مہینے میں خصوصی تاثیر رکھی. ان تاثیرات کا شکرانہ اور ان تاثیرات کے پانے کا راستہ دن کے روزے بنائے گئے اور رات کی تراویح بنائی گئی اور اللہ کے پاک کلام کے آئینے میں اپنی زندگی کے سنوارنے کی گویا نسبت اللہ پاک نے ہم کو عطا فرمائی. اب خوش نصیب ہے اللہ کے وہ بندے جو اس مبارک ماہ کی قیمت کو پہچانے اور اس کے اعتبار سے اپنی زندگی کی آخری سانس تک اپنے آپ کو چلانے والی فکروں پہ ڈالیں. اور بقول ہمارے حضرت مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ رمضان المبارک کا مہینہ یہ انبیاء علیہ السلام کے راستے کی نعمت ہے اور یہ نعمت اللہ رب العزت نے اپنے کرم سے اس امت کو عطا فرمائی اور اس نعمت کو اللہ رب العزت نے ایمان اور اعمال صالحہ سے مزین کیا، اسی لیے اس مہینے کی قیمت اعمال سے بتلائی گئی، اس مہینے کی قیمت نیکیوں سے بتلائی گئی، اس مہینے کی قیمت اللہ کی رحمتوں سے بتلائی گئی، اس ماہ کی قیمت حق تعالیٰ کی مغفرت کے برسنے سے بتلائی گئی، اور اس ماہ کی نسبت جہنم کی آگ سے خلاصی کے چھٹکارے کا پروانہ ملنے کی خوشخبری سے بتلائی گئی،
اور اسی مہینے میں اللہ پاک نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب نبوت کو ظاہر فرمایا، اور اسی مہینے میں حق تعالی شانہ نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے صحابہ کو بدر کے میدان کے حرکت میں لا کر اللہ قیامت تک آنے والے اپنے بندوں کو اللہ پاک نے دکھلا دیا کہ دیکھو جہاں پر یہ دن کے روزوں کا اور رات کی تراویح کا اور قرآن پاک کی تلاوت کا اور عبادات کو مزین کرنے کا اور اللہ رب العزت کے غیبی خزانوں اور داد و دہیش کے دہانوں کو کھلوانے کا یہ مہینہ ہے، وہی پر یہ مہینہ ایمان اور اعمال کی محنت کا اور جان و مال کی قربانی کا مہینہ ہے کہ اللہ نے اسی میں اپنی غیبی طاقتوں کو دکھلایا اور غیبی نصرتوں کو ظاہر فرمایا، اور اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے اس مبارک مہینے میں بدر سے لے کر تبوک تک اور تبوک سے لے کر اللہ کے دین کی محنتوں کی انتہا پر فاتحانہ مکہ مکرمہ میں داخل ہونے کے سارے منازل رمضان المبارک میں دکھلائے، تاکہ بندوں کے اندر اس بات کا یقین اور اس بات کا احساس غالب آ جائے کہ یہ مبارک مہینہ خدائی فیصلوں کا مہینہ ہے. اگر بندہ اللہ کے ساتھ اپنی زندگی کے رشتے کو انفرادی جوڑ لے تو انفرادی فیصلے ہوں گے، اور اجتماعی طور پر جوڑ لے تو اجتماعی فیصلے اللہ رب العزت کے ہماری معافقت میں آئیں گے. اب ان چیزوں کے لیے اللہ رب العزت نے اس رمضان المبارک کے اندر ہماری تربیت کروائی کہ بھئی تم متقی بن جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کیا ایمان والوں تم سے پہلوں پر بھی روزوں کو فرض کیا گیا اور تم پر بھی کیا گیا تاکہ تم متقی بن جاؤ. تو گویا تقوی کی دولت ہماری زندگی کے اندر آ جائے، یعنی اللہ رب العزت کی ماننا اور نافرمانیوں سے بچنا ہماری زندگی کے اندر پیدا ہو جائے کہ ہر عمل کے اندر ہم حق تعالیٰ کی مرضی کو دیکھنے والے بنے. آج جتنا انتشار دنیا کے اندر موجود ہے، چاہے وہ ایک گھر میں باپ بیٹے میں ہو یا میاں بیوی میں ہو یا کسی ایک ادارے اور کاروبار میں ہو یا کسی ایک عالمی بنیاد کے اوپر اجتماعی طور پر امت کے اندر انتشار ہو، ان سارے انتشار کی بنیاد یہ ہے کہ ہم اللہ کی مرضی کو چھوڑ کر اپنی مرضی کرنے لگے. اور روزہ نام ہے کہ اپنی مرضی کو قربان کرو اور اللہ کی مرضی کو پہچانو، اور اپنی خواہشات اور اپنی طبیعت کی ناگواریوں کو جھیلو اور اللہ رب العزت کی مرضیات کو اور ان کے حکموں کا استقبال کرو. اگر تم اللہ کے حکموں کا استقبال کریں گے تو اللہ تمہارا استقبال دنیا میں کروائیں گے، اور اگر تم اللہ کی مرضی کو نہیں پہچانیں گے تو پھر تمہاری مرضی کا پورا ہونا دنیا میں بھی مشکل ہوگا اور آخرت میں بھی مشکل ہوگا. اور تم اگر اللہ پاک کی مرضیات پر اپنی زندگی کو چلانے لگو گے اور اپنی مرضی کو قربان کرو گے تو اللہ پاک پھر تمہارے قربان ہونے والے جذبے میں تمہاری مرضی سے زیادہ تمہاری لذتیں تم کو عطا فرمائے گا. اب بندے کی مرضی یہ ہے کہ بھئی جب میری سہولت ہو کھا لوں، اور جب میری رغبت ہو پی لوں، اور جب میری سہولت ہو میں اپنے جذبات کی تسکین کا سامان کر لوں. اور اللہ رب العزت کی طرف سے یہ اعلان ہے کہ بھئی سحر سے لے کے افطار تک اب تم ہماری بندگی کا وہ ثبوت پیش کرو کہ تم اپنی مرضی پہ نہیں کھائیں گے، اپنی مرضی پہ نہیں پیئیں گے، اپنی مرضی پہ زندگی نہیں گزاریں گے، بلکہ ہماری مرضی کے تابع اپنی مرضی کو کر دیں گے. اب اس کی برکت یہ ہے کہ جب ہم نے اللہ کی مرضی کے تابع اپنی مرضی کو کر دیا تو اللہ پاک نے دکھلا دیا کہ ظاہر کے اعتبار سے ہمارا کھانا چھوٹا، ہمارا پانی چھوٹا، ہماری راحتوں کا نظام بدل گیا، ہمارے سونے جاگنے کی ترتیب بدل گئی، لیکن ان ساری چیزوں کے اندر جب اللہ کی مرضی کو پہچان کر کرنے لگے تو پھر جاگنے میں لذت آ رہی ہے، سونے میں ندامت آ رہی ہے، پھر کھانے سے ہیبت ہو رہی ہے اور بھوک میں مسرت ہو رہی ہے، پھر پانی پینے سے آدمی گھبرا رہا ہے بلکہ دن میں کئی بار وضو کرتا ہے حالت روزے میں، تو یہ کلی کرنے کے لیے منہ میں پانی لیتا ہے لیکن کیا مجال کہ جو پانی اس کے منہ میں کھیل رہا ہے وہ اس کے حلق کو چھو لے یا اس کے حلق سے نیچے اتر جائے. ارے میاں کون دیکھنے والا ہے، ایک گھٹ پی لیتے اور ایک گھٹ نگل لیتے، پھر بھی کوئی دیکھے نہ دیکھے میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اسی فرمایا کہ روزے کا عمل وہ ہے کہ اس کے اندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک کی طرف سے جو حدیث قدسی بیان کی کہ حق تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے اور صومی و ناجزی بھی اور عجزا بھی یہ حکم قال اللہ تبارک و تعالیٰ، کہ ایک جگہ تو فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور روزے کا بدلہ میں دیتا ہوں، یعنی اور چیزوں کے بدلے میں تو نیکی دیتا ہوں، اجر دیتا ہوں، گناہوں کو معاف کرتا ہوں، غفلتوں کو صاف کرتا ہوں، بلایا کو دور کرتا ہوں،
لیکن اپنی شایان شان جو کچھ دیتا ہوں وہ اس کے بدلے کے اندر میں خود دیتا ہوں. اور دوسری جگہ فرمایا تو اجزاد ہی کہ اس کے بدلے میں میں خود ملتا ہوں. تو اب اللہ کے ملنے کا احساس ہر روزگار کو اللہ عطا فرماتے ہیں کہ وہ ایک قطرے پانی کو الگ سے چھونے نہیں دیتا, ایک نوالا کھانے پر آمادہ نہیں ہوتا, کہیں چھپ کر کھا لو تو اس کے لیے بھی تیار نہیں ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے دل و دماغ میں یہ بات اس روزے کی برکت سے اللہ پاک دے دیتے ہیں کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ تجھے دیکھ رہا ہے. اب اگر یہ نسبت اور یہ کیفیت زندگی میں آ جائے تو پھر اس کیفیت کے دہرانے والی کیفیات جو زندگی کے اندر نظر آئے گی جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی زندگیوں کے اندر تھی, کہ رات کے اندھیرے کے اندر دودھ میں پانی ملانا ایک دودھ بیچنے والی عورت کے لیے اور لڑکی کے لیے مشکل ہو رہا ہے, کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے لیکن میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, یہ کہہ کر وہ اللہ کے خوف سے دیانت پر بھی آ رہی ہے, امانت پر بھی آ رہی ہے, صحیح زندگی پر بھی آ رہی ہے. اسی لیے اس ماہ کی تاثیرات اور ان اعمال کی برکتیں بدلائی گئی کہ یہ مہینہ وہ ہے کہ ایک تو اس میں اللہ اپنے قدرت کا کرشمہ دکھلاتے ہیں اور تمہاری مرضیات کو اپنی شان کے اعتبار سے پورا کرنا دکھلاتے ہیں, کہ ظاہر میں تو بندے نے اپنی مرضی کو توڑ دیا, اپنی مرضی کو چھوڑ دیا, اپنے اعمال کو بدل لیا, اپنے رخ کو پلٹ لیا اور اللہ رب العزت کی مرضی کے تابع کر لیا. اور ادھر اللہ کی شان یہ کہ اللہ پاک نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ان باتوں کو کہلوا رہے ہیں کہ اے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اعلان کر دیجئے کہ اس مہینے میں ہم اپنے بندوں کی روزی میں برکت دے دیتے ہیں. اب روزی میں برکت بھی دیتے ہیں, یا اللہ آپ نے ہم سے کھانا چھڑوایا, ہم سے پانی چھڑوایا, اور آپ ہی فرما رہے کہ ہم مومن کی رزق میں اضافہ کر دیتے ہیں, تو آج جب تم چھوڑنے پر آئے تو ہم دینے پہ آ رہے ہیں. یہ اللہ کا نظام ہے. یہ جو کہا جا رہا ہے کہ بھائی گھر چھوڑو, کاروبار چھوڑو, اپنے مشغلے چھوڑو, اپنا ماحول چھوڑو, تو چھڑوانے کے لیے نہیں کہا جا رہا, اس میں اللہ کی بہت مدد آ جائے. اور پھر ان کو ہم کرنے کے بجائے اللہ کی مدد کرنے لگے اور اللہ کی رحمی قوتیں ہماری حمایت میں آنے لگے. تو اصل میں دین کی بنیاد چھوڑنے پر ہے بھائی. نماز نماز بنے گی, کامل بنے گی, صحیح بنے گی اگر یہ اپنے کاروبار کو چھوڑے, اگر یہ اپنے گھر کو چھوڑے, اگر یہ اپنے ماحول کو چھوڑے اور اللہ کے گھر کے اندر آئے. حالانکہ نماز اپنی جگہ بھی ادا ہو سکتی تھی, لیکن اس کے لیے تو اتنی بڑی گویا وبال کی اور عبرت کی باتیں آقا رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا خلاصہ یہ کہ میرا جی چاہتا ہے کہ جب اذان ہو جائے تو اپنی جگہ امامت کے مسلے پہ کسی اور کو کھڑا کر دوں اور مدینے کے کچھ جوانوں کو, نوجوانوں کو لے کے نکل جاؤں اور جنگل سے لکڑیاں جمع کر لاؤں اور ان کے گھروں کو آگ لگا دوں جو اذان کی آواز سنے اور اللہ کے گھر میں حاضر نہ ہوں. تو یہ خلاصہ ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا. لیکن ان کی عورتوں اور بچوں پر رحم خاطر میں ایسا کرنے سے گویا گریز کرتا ہوں, یہ جذبے آپ نے ظاہر فرمائے. تو گویا نماز نماز نہیں بنتی جب تک کہ نماز کے علاوہ کی چیزوں کو آدمی چھوڑ نہ دے, روزہ روزہ نہیں بنتا جب تک کہ کھانے اور پینے کو آدمی چھوڑ نہ دے, زکات زکات نہیں بنتی جب تک کہ آدمی اپنے مرغوب مال کو اللہ کے لیے چھوڑ نہ دے اور ایک حصے کو اللہ کی نسبت کے اوپر قربان نہ کر دے. حج حج نہیں بن سکتا جب تک کہ یہ وطن نہ چھوڑے, علاقہ نہ چھوڑے, اپنے احباب کو نہ چھوڑے, خاندان کو نہ چھوڑے اور سب کچھ کو چھوڑ کر اللہ کے گھر کے اوپر حاضر ہو. یہاں تک کہ جو بدن کے کپڑوں کو بھی چھوڑ دے, دو چادروں کے اوپر اکتفا کر لیں اور فقیرانہ بنیاد کے اوپر اللہ کی بارگاہ کے اندر پہنچ جائے, تو دین کی بنیاد ساری چھوڑنے کے اوپر ہے. اب اس مبارک میں ہمیں اللہ پاک اس کا نظارہ بدلاتے ہیں کہ اگر تو ہماری نسبت پہ چھوڑتے ہیں تو ہم تمہاری نسبت کا خیال اس سے زیادہ کرتے ہیں جتنا تم ہمارا خیال رکھ رہے ہو, اور تمہاری چیزوں میں ہم اضافہ کرتے ہیں. کھانا تم چھوڑ رہے ہیں, کھانے میں اضافہ, پانی تم چھوڑ رہے ہیں, پانی کی جگہ شربتوں کا اضافہ, پھر اس کی راحتوں کا اضافہ, پھر اس کی لذتوں کا اضافہ, پھر ان کی لطافتوں کا اضافہ, پھر ان میں محبتوں کا اضافہ. اب اس میں اللہ رب العزت کی طرف سے اضافے ہی اضافے اور خیری خیر کے دروازے اللہ پاک عطا فرماتے ہیں. اتنے عطا فرماتے ہیں کہ یہ اعلان آسمانوں کی دنیا میں فرشتوں کے بیچ ہو رہا ہے کہ اے میرے فرشتوں, میرے بندوں نے میرے لیے کھانا چھوڑا, پانی چھوڑا, بھوکے اور پیاسے رہے, بتاؤ ان کو اس کے بدلے میں کیا جزا دی جائے اور کیا سلا دیا جائے. اور فرشتوں کو گواہ بنا کر اللہ پاک مغفرت کا اعلان فرما رہے ہیں کہ اے فرشتوں تم گواہ رہنا, میں نے اپنے بندوں کی مغفرت کر دی.
اور دنیا میں اللہ رب العزت اس بات کو دکھلا رہا ہے کہ بھئی ان کی روزی میں اضافہ کرو، ان کے کھانے میں اضافہ کرو، ان کے پہننے میں اضافہ کرو، ان کی ضرورتوں کو آسانی سے پوری کرو. تو جتنی ضرورتوں کا سمیٹنا اس مبارک مہینے میں ہوتا، 11 مہینے میں ایسا سمیٹنا نہیں ہوتا. اس مہینے کے اندر آدمی کرتا کیا ہے؟ بغل حضرت رحمت اللہ علیہ کے فرما کرتے تھے کہ بھئی ہم بھوکے کہاں ہیں، ہم پیاسے کہاں ہیں. وہ فرق اتنا ہو گیا کہ جو ہے ہم صبح کا کھانا جو طلوع آفتاب کے بعد کھاتے تھے وہ تھوڑا بعد میں کھا رہے ہیں، اور اس کو تھوڑا پہلے کھا لے رہے ہیں، اور رات کے اندھیرے کے اندر سحر کے دام پر. اور ادھر جو دوپہر میں کھاتے تھے اسے ذرا آگے بڑھا دیا اور افطار کے اوپر پورا کر لیا. تو کھانا پینا تو ہمارا جاری ہے، ایسا نہیں ہے کہ صاحب رمضان کا چاند دیکھا اب شوال کی چاند تک نہ کھانا ہے نہ پینا ہے، نہ آدمی کی اپنی مرضیات کی کوئی گنجائش ہے. بلکہ یہ ہوا کہ مولا میں اپنی مرضی کو آپ کی مرضی کے تابع کر دیا. اور دوسرے یہ کہ اس کے اندر بندہ اپنی مرضی سے نہیں کھا رہا، اللہ کی مرضی پہ کھا رہا. اللہ جانور ہے جو اپنی مرضی کے اوپر کھاتا ہے، جو برتن دکھا منہ مار دیا، جو گلی دیکھی اس میں داخل ہو گیا، جہاں چارہ دکھا چر گیا. اسے کچھ پتا نہیں کہ کس کی جگہ پہ چل رہا ہوں، کس کی ملکیت میں آ گیا ہوں، کس کے برتن میں منہ ڈالا ہوں. اسے اپنی بھوک سے غرض ہے، سامنے کی چیزوں سے غرض ہے. اگر اس انسان کو بھی اندر کے چوچلوں سے اور باہر کی تمناؤں سے غرض ہے، نہ اللہ کی رضا مقصود ہے، نہ آخرت کا معیار مقصود ہے، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مقصود ہے، تو پھر ایسے انسان جانوروں کی سب میں شمار ہوتے ہیں. اور اللہ پاک کی طرف سے ان کے کی زندگی کی راحت پر یا ان کی زندگی کے غم پر نہ کوئی خوشی کا اظہار ہوتا ہے، نہ کسی غم کے اوپر ان کے لیے مدد کے لیے دروازے کھلتے ہیں. اب دنیا سے بھی آدمی کی زندگی اللہ پاک کی بندگی کی بنیاد کے اوپر آ جائے، تو جب اپنی مرضی کے بجائے ان کی مرضی کے اوپر کھانے پینے کی ترتیب کو ہم نے آگے پیچھے کر لیا، اب اللہ نے کھانے میں برکت دے دی، پینے میں برکت دے دی، 11 مہینے تک آدمی کو کبھی دن کے اجالے میں اپنے بچوں کے ساتھ وہ محبت کے منظر دیکھنے میں نہیں آتے جو اس مہینے کے اندر رات کے اندھیرے کے اندر آدمی ایک دوسرے کے اوپر نثار ہوتا ہے، نچھاور ہوتا ہے، بیوی شوہر کا خیال رکھ رہی ہے، شوہر بیوی کا خیال رکھ رہا ہے، ماں باپ بچوں کے لیے بے چین ہو رہے ہیں، بچے ماں باپ کے لیے فکر مند ہو رہے ہیں، کہہ رہے بھائی سحر کا وقت ہے جلدی اٹھ جاؤ، اور پھر تم سے یہ نہیں چلتا تو یہ کھا لو، یہ نہیں چلتا تو یہ کھا لو. یا اللہ کیا برکتوں کے دروازے کھل گئے کہ 8 دنوں میں ایک کھانا وقت پہ ملنا مشکل تھا، اب آپ رات کے اندھیرے میں کئی کئی قسم کے کھانے کھلا دے رہے ہیں اور سامنے رکھوا دے رہے ہیں، بیٹے یہ کھا لو، یہ نہیں کھاتے تو یہ کھا لو، دودھ پیتے تو پی لو، نہیں تو شربت لے لو، تو پانی لے لو، دیکھو سحر کا وقت ختم ہونے کے قریب ہے، ایک گھونٹ اور لے لو. تو اب فرمایا کہ گویا ہوتا کیا ہے حقیقت، افطار کے اندر سحر کے اندر آدمی کو یہ کے اندر محبتوں کے جذبے اتنے غالب کر دیے جاتے ہیں کہ ماں باپ اولاد کو، اولاد ماں باپ کو، بھائی بہنوں کو، بہنیں بھائیوں کو ایک دوسرے کا اتنا خیال کر رہے ہیں، کہہ رہے بھی دیکھو دن بھر نہیں کھانا ہے دو لقمے اور کھا لو، اور دن بھر نہیں پینا ہے دو گھونٹ اور پی لو. یہ کہہ دے کر دو دو لقمے زیادہ کھلا رہے ہیں اور دو دو گھونٹ زیادہ پلا رہے ہیں، اور ادھر افطار کا وقت آئے تو کہہ رہے دن بھر نہیں کھائے تھے دو نیوالے اور کھا لو، اور دن بھر نہیں پیے تھے لہذا اور دو گھونٹ زیادہ پی لو. تو ادھر نہیں کھانے کے تصور میں زیادہ کھا رہے ہیں، ادھر نہیں کھائے تھے کے تصور میں زیادہ کھا رہے ہیں، ادھر نہیں پینے کے تصور میں زیادہ پی رہے ہیں، ادھر نہیں پیے تھے کے تصور میں زیادہ پی رہے ہیں. پھر اللہ کی شان یہ کہ اللہ کہہ رہے دیکھو میرے بندے میرے لیے بھوکے رہے پیاسے رہے، تو ان کی ستاری اور ان کی کریمانہ شان یہ ہے کہ انہوں نے اس کھانے پینے سے فرشتوں کو بھلا دیا اور بھوکے رہنے کے منظر کو دکھا کر ان کو گواہ بنا دیا اور اپنی مغفرت کا اعلان فرما دیا. تو گویا اس طرح انعامات کی بارش اس مبارک مہینے میں اللہ پاک فرماتے ہیں تاکہ میرے بندوں کے اندر یہ ایمان کی فکریں اور اعمال کی قدریں اور میرے لائے ہوئے دین کی نسبتیں زندگی کے اندر آ جائیں، اور یہ میرے محبوب نبی کے غم کو اپنا غم بنا کر ان کے والی فکروں پر اپنی زندگی کو چلانے والے بن جائیں. اب جب بندہ اپنی مرضی کو چھوڑتا ہے اور اللہ رب العزت کی مرضی کو اختیار کرتا ہے، تو پھر اللہ پاک بندوں کی ہر مرضی کو اپنی قدرت سے پورا کرتے ہیں. سیرت کے واقعات میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں یہ خطہ طیبہ میں یہ بھی ملتا ہے کہ آپ سحر فرما رہے ہیں اور بکری کا سرا بیچ میں ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ ہیں، ایک خادم موجود ہے، اور آپ کو بکری کا سرا پسندیدہ بھی تھا، تو آپ اس کو نوش فرما رہے ہیں اور دوسروں کو کھلا رہے ہیں. اب یہ لوگ کھا رہے ہیں اور آقا رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ میں بیٹھے ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ میں بیٹھے ہیں، حضرت علی فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اتنے میں سیدنا بلال آ گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آگے کہا کہ لقد اصبحت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صبح ہو گئی اور آپ کھا رہے ہیں. تو آپ نے مسکرایا اور پھر اس کے بعد کھانے میں مشغول ہو گئے.
اس لیے کہ حضرت بلال کو سہو ہو رہی تھی، دھوکہ ہو رہا تھا، اور صبح ہوئی نہیں تھی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کوئی جواب نہیں دیا سوائے مسکرا کے اور مسکرانے کے، اور پھر اس کے بعد آپ کھاتے رہے، کھلاتے رہے، مشغول رہے. حضرت بلال گئے تھوڑی دیر میں، پھر پلٹ گیا، اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ آئے تو پھر دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نوش فرما رہے اور آپ کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور دوسرے ساتھی کھا رہے ہیں. تو انہوں نے پھر دیکھنے کی ساتھی تعجب کیا اور فرمایا کہ یا رسول اللہ واللہ لقد اصبحت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، صبح ہو گئی اور آپ کھا رہے ہیں. جب یہ کہا تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ روک لیا اور صحابہ سے فرمایا کہ اب ہاتھ روک لو، اور فرمایا بلال جاؤ اور اذان دے دو، صبح صادق کا اظہار کر دو. اور جب حضرت بلال چلنے لگے تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کے حضرت بلال کو دیکھا اور فرمایا اللہ بلال کے حال پر رحم فرمائے، ابھی صبح ہوئی کہاں تھی، لیکن جب اس نے قسم کھا کے کہا کہ اللہ کے رسول، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، صبح ہو گئی، تو اللہ کو بلال کی قسم کی لاج رکھنا تھا، تو آج پہلے صبح کا وقت اللہ نے کرا دیا کہ میرے بلال کی بات غلط ثابت نہ ہو جائے. تو گویا اس طرح بندوں کی مرضی کو اللہ اپنی مرضی بنا کے پوری کرتے ہیں کہ نظام شمسی کو بدل دیتے ہیں، حالات عالم کو پلٹ دیتے ہیں کہ وہ تمہاری مرضی نہیں تو چلو ہماری بھی مرضی نہیں. تو اب اس راستے پر اس امت کی زندگیوں کو ابھارا اور اس امت کی زندگیوں کو چلایا کہ بھئی اس رمضان کے ذریعے سے وہ قوت حاصل کرو. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ بلال کے حال پر رحم فرمائے، اگر صبح کا وقت ہو بھی جاتا اور بلال صبر کر لیتے تو اللہ پاک جب تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سحر کرتے صبح نہیں ہونے دیتے. اللہ اپنے نبی کا مقام رکھتے اور نبی کی لاج بدلاتے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب قسم کھا لی تو اللہ نے نبی کے غلاموں کی بھی لاج رکھ لی اور وقت سے پہلے فجر کا وقت بدلا دیا اور یہ کہا کہ بھئی جب تمہاری مرضی ہے تو ہماری بھی مرضی ہے، ہم اسے بدل دینے تیار ہیں. تو اس طرح حالات کا بدلنا اللہ نے اپنے بندوں کو اس وقت عطا فرمایا جبکہ بندے اللہ رب العزت کی مرضی پر اپنے آپ کو بدلنے اور مرمٹنے کے جذبے پر ڈال دیے اور ان کی مرضی کے حوالے اپنے آپ کو کر دیے. اور اس کی تربیت اس روزے میں ملی، اس کی تربیت اس قرآن پاک کے سننے میں ملی، اس کی تربیت اس مبارک مہینے میں دعوت اللہ کے کاموں میں ملی، اس کی تربیت اپنے گھرانوں کے اندر ایمان والے مذاکروں سے اور آخرت والے تذکروں سے ملی. اب تو آخرت کے تذکرے، ایمان کے مذاکرے، جنت و جہنم کے تصورات، ان سے ہمارے دل و دماغ کھوکھلے ہو گئے اور خالی ہو گئے. اب یہ چیزیں صرف زبانی طور کے اوپر رہ گئی اکثریت کے اندر، الا ماشاء اللہ وہ طبقہ جو رات دن اللہ سے مانگتا رہے اور اپنی زندگی میں آخرت کے یقین کو بڑھاتا رہے اور نیکی اور گناہ کے فرق سمجھتا رہے. اسی لیے کہ یہ ایمان کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد پاک کا خلاصہ یہ ہے کہ جس آدمی کو نیکی کرنے پہ مسرت و شکرانے کا جذبہ پیدا ہو اور گناہ ہو جانے کے اوپر خوف اور گھبرانے کی کیفیت آتی ہو اور ندامت کا احساس ہوتا ہو تو سمجھ لو کہ اسے ایمان کی علامتوں میں ایک بڑی علامت مل گئی. تو ایمان کے پہچاننے کی بڑی علامت یہ ہے کہ اسے نیکی کی لذت محسوس ہو اور گناہ کی حیبت اسے محسوس ہو اور وہ گناہوں سے بچنے لگے اور نیکی سے قریب ہونے لگے. تو اب آدمی کو اب ان نیکیوں کے بڑھنے کی لذت ملے، اے اللہ آپ ایک نفل نیکی کو فرض کے درجے میں قبول فرما رہے ہیں، اے اللہ ایک فرض کے بدلے میں آپ 70 فرائض کا اجر دے رہے ہیں. اگر زندگی بھر آدمی خدا نخواستہ 1000 بار بلا عذر شرعی کے ایک روزہ چھوڑ دے تو پوری زندگی کے روزے مل کر اس ایک روزے کا بدل نہیں ہو سکتے، فرض کا یہ مقام ہے. اگر زندگی بھر لاکھوں رکعت آدمی نماز پڑھتا رہے تو زندگی بھر کی لاکھوں رکعت نمازیں مل کر ایک رکعت فرض کے برابر نہیں ہوتی. اور یہ مبارک مہینہ کہ جس میں ایک فرض پڑھ رہا ہے تو 70 فرض لکھے جا رہے ہیں اور ایک روزہ رکھ رہے ہیں تو اس کو 70 روزوں کا اجر و ثواب دیا جا رہا، وہ بھی فرض روزوں کا اجر و ثواب دیا جا رہا، جس کے ایک ایک روزے کے بدلے میں زندگی بھر کے روزے بے وزن ہو جاتے ہیں. تو اس طرح یہ مبارک مہینہ یہ نیکیوں کے سیزن کا مہینہ ہے، یہ اعمال کو بنانے کا مہینہ ہے. لیکن اب مال کی محنتیں، مال کی رغبتیں، مال کے تذکرے، مال کے چرچے، اب ان چیزوں نے ہمارے یقین کو بجا دیا اور ہمارے جنت و جہنم کے تصور کو اتنا مدھم اور کمزور کر دیا کہ اب وہ جنت تو بس خیالی جنتوں کے اندر زندگی گزر رہی ہے کہ بھائی یہ مل گیا تو اچھا ہے، وہ بن گیا تو اچھا ہے، وہ سامان آ گیا تو اچھا ہے، اور وہ چیز مل گئی تو اچھا ہے، اور وہ مال مل گیا تو اچھا ہے. ارے ان جذبوں کے اوپر تو بے دین انسانوں کی زندگیاں بھی چل رہی ہیں
और दुनिया के इन रद्दी सामानों की तमन्नाएं तो खुद परस्तों की औलाद भी कर रही है, और इस माल के बढ़ाने में अपनी जिंदगियों को ढूंढने के झूठी इज्जतों को तो यहूद और नसारा के बच्चे भी देख रहे हैं। अगर ईमान वाले भी इन्हीं चीजों को बुनियाद बना लें तो हम में और बातिल में फर्क क्या रहेगा। अब हमको रास्ता दिया गया कि तुम नेकियों को बनाओ, तुम आमाल को बनाओ, तुम अल्लाह की मर्जी को पहचानो, तुम अपनी मर्जियात को कुर्बान करने वाले बनो, तुम अल्लाह के नबी की तमन्नाओं को और उनकी फिक्रों को पहचानो और उसे सामने रखकर चलो। पूरा पुराने पाक जिसे सुनाया जा रहा और पढ़ा जा रहा और पढ़ाया जा रहा, अब इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी कुदरत के वाकयात बयान कर रहे हैं ताकि आदमी के ऊपर अल्लाह की कुदरत और अजमत और किबरियाई खुले कि हम जब अपने बंदों के साथ होते हैं तो फिर उनकी मर्जी कुर्बान नहीं होती बल्कि उनकी कुर्बानी में हम अपनी मर्जी की लज्जतें दे देते हैं और उनकी चाहत को हम अपनी मर्जी बनाकर अपनी कुदरत से पूरा कर देते हैं। अब जितना दुआओं पर हालात आलम बदले हैं और निजाम कुदरत पलटा है और जितना अल्लाह के बंदे अल्लाह की निस्बत पर कदम उठाने पर अल्लाह की गैबी मददें आई हैं,